जामियाए ज़बान उर्दू, ये जामियाए ज़बान उर्दू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मोहतरम नाज़रीन, आओ उर्दू के सीरीज़ में आप सभी का मैं दिल खैर मक़दम करता हूँ। अज़ीज़ तलबा, मोहतरम नाज़रीन, गुज़िश्ता क्लासेस में हमने अल्फाज की दुनिया में पहला कदम रखा और 2 हुरूफ़ी अल्फाज हमने सीख लिए हैं। बेजोड़ 2 हुरूफ़ी अल्फाज, तकरीबन 50 अल्फाज हम सीख चुके हैं। आइए आज की क्लास के अंदर हुरूफ़ तहज्जी को अलीफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए के साथ जोड़कर लिखने की कोशिश करेंगे। ये इसलिए भी ज़रूरी है अज़ीज़ तलबा कि इनसे मिलकर कई लफ्ज़ हम बना सकते हैं। तो चलिए बिला किसी ताख़ीर हम अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। यहाँ पर मैंने लिखा है हुरूफ़ों का अलीफ के साथ जोड़। देखिए तमाम हुरूफ़ तहज्जी अलीफ से लेके यहाँ तक हम लिखे हैं और उन तमाम हुरूफ़ तहज्जी के साथ अलीफ को जोड़े। अगर आप गौर करेंगे बच्चों तो अलीफ और अलीफ 2 मरतबा अगर आपकी आवाज़ में निकलती है तो अलीफ मद आ की निकलती। उसके बाद हम बे के साथ अगर अलीफ को जोड़ना चाहें तो हम क्या करेंगे? बे की मुख्तसर शक्ल लिखेंगे। अगर आपको याद होगा तो मैंने इससे पहले भी जिक्र किया था कि इस बात को आपको ज़हन में रखना है कि अलीफ, दाल, डाल, ज़ाल, रे, अड़े, ज़े, शे और वाव, ये वो हुरूफ हैं अगर ये किसी हर्फ से पहले आते हैं तो जोड़ी नहीं बनाते। वेरी गुड। अलीफ, दाल, डाल, ज़ाल, रे, अड़े, ज़े, शे और वाव, उसमें हम अलीफ मदाब को भी शामिल करे थे। अगर वो किसी हर्फ से पहले आते हैं तो जोड़ी नहीं बनाते हैं। शाबाश। और हाँ, अगर ये किसी हर्फ के बाद आते हैं तो जुड़ जाते हैं, लेकिन इनकी शक्लों में कोई वाज़ेह फ़र्क नहीं आता। ठीक है, इस बात को आपको ज़हन में रखना है। अब चूंकि ये बे पहले है और अलीफ बाद में है, लिहाजा अलीफ बे के साथ जुड़ जाएगा। बे के साथ अलीफ क्या हो जाएगा? जुड़ जाएगा। ये जो मैं आपको अलग अलग कर रहा हूँ ये है बे की छोटी शक्ल, ये है बे। और उसके बाद निकल गया हमारे पास अलीफ। ये अलीफ क्या बन गया? बा। थोड़ा सा खींचना है, 2 अलीफ के बराबर बा नहीं बोलना है आपको। थोड़ा सा क्या खींचेंगे? बा। कैसे खींचेंगे बताइए? बा। वेरी गुड। बे अलीफ बा, बे अलीफ बा, ते अलीफ ता। इसके बाद टे अलीफ, बोलिए ना, ता, है ना? टे अलीफ ता। से अलीफ, शाबाश, से अलीफ सा। जीम अलीफ जा, सीम अलीफ चा। है अलीफ हा, खे अलीफ खा। दाल अलीफ दा, डाल अलीफ दा। ज़ाल अलीफ ज़ा। रे अलीफ रा, रे अलीफ रा। ज़े अलीफ ज़ा, ये अलीफ या। देखा बच्चों, यहाँ पर अगर आप गौर करेंगे तो खा तक तो अलीफ जुड़ रहा है, लेकिन दाल, डाल, ज़ाल, रे, अड़े, ज़े और ये में अलीफ कहीं पर भी नहीं जुड़ रहा। देखिए दाल के साथ अलीफ नहीं जुड़ रहा है, बेजोड़ है। डाल के साथ अलीफ नहीं जुड़ रहा है। तो हमने इससे पहले बताया था, आपको ज़हन में रखना है कि डाल, डाल, ज़ाल, रे, अड़े, ज़े, ये अगर किसी हरफ से पहले आते हैं तो ये जोड़ी नहीं बनती। लिहाजा हमने क्या किया? दाल और अलीफ जोड़ते नहीं है, बेजोड़ रहेंगे, लिहाजा हम अलीफ को दाल के बिल्कुल करीब करके लिख दिए हैं। इसी तरह दाल के साथ, रे के साथ, रे, जी, जे और शे के साथ में भी कोई मामला हुआ, दोनों को बिल्कुल करीब करीब करके लिखना है।
اب اس کے بعد کیا لکھیں گے؟ سین الف سا، شین الف شا، تھوڑا سا کھینچنا ہے، شا، صاد الف، ویری گڈ، صاد، تھوڑا زور سے بولنا ہے، صاد الف، زا، ویری گڈ، توئے الف، ویری گڈ، زوئے الف، عین الف، ویری گڈ، فین الف، فے الف، قاف الف، کاف الف، گاف الف، لام الف، میم الف، نون الف، نا، واو الف، وا، ہے الف، ہا، دو چشمی ہے الف، ہا، حمزہ الف، یہ الف یا ہے نا. یہ ہم نے کیا کیا؟ تمام حروف تہجی کو الف کے ساتھ جوڑ کر لکھا ہے، اور جو آپ کو میں نے یہاں پر رنگ بدل دیا ہے وہ تمام کے تمام حروف تہجی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. اور جب الف کے ساتھ ملتے ہیں تو ان کی چھوٹی شکلیں آئیں گی، اور سوائے دال ڈال زال ری اڑے زی شے کے بقیہ تمام حروفوں کی شکلیں بدل گئی، چھوٹی شکلوں کے ساتھ ہم نے اسے لکھا ہے. یہ حروفوں کا الف کے ساتھ جوڑ روا کے ساتھ انشاءاللہ ہم تھوڑی دیر میں پڑھیں گے. اب اس کے بعد باری ہے تمام حروف تہجی کو واو لگا کر لکھیں. یاد رکھیے تمام حروف تہجی کو تو ہم واو لگائیں گے، لیکن یہ سب کے ساتھ جڑے گا سوائے دال، دال، زال، رے، اڑے، زین، یہ اور واو. ان میں کہیں پر بھی آپ دیکھیں گے، غور کریں گے تو واو نہیں جڑ رہا ہے، قریب کر کے لکھ دینا ہے. چلیے الف کے بعد میں نے آپ کو لکھا ہے، میں کر رہا ہوں کلر تمام الگ الگ سے اس کو رکھ رہا ہوں. الف کو حروف تہجی کو ہم الگ الگ کریں. الف واو، او، بے واو، بو، بے واو، بو، تے واو، تو، تے واو، تو. یہ سی کی چھوٹی شکل ہے، واو کے ساتھ جڑ رہا ہوں، لہذا سی واو، سو، جیم واو، جو، چیم واو، چو، ہے واو، شاباش، ہے واو، خے واو، ویری گڈ، دال واو، دو، دال واو، دو، شاباش، زال واو، زو، رے واو، رو، رے واو، رو، زے واو، زو، یہ واو، یو، سین واو، سو، شین واو، شو، صاد واو، سو، زاد واو. بولیے نا، زاد واو، زو، توئے واو، تو، زوئے واو، زو، عین واو، او، غین واو، او، فے واو، فو، قاف واو، او، کاف واو، کو، گاف واو، گو، لام واو، لو. اس کے بعد بتائیے کیا ہے؟ میم واو، مو، زور سے بولنا ہے، نون واو، ویری گڈ، واو واو، وو. بولیے ایک بار، واو واو، وو، ہے واو، وو، دو چشمی ہے واو، وو، حمزہ واو،
چاہے کسی بھی حرف کے ساتھ جوڑ کر لکھیں گے. اگر دال، ڈال، زال، رے، اڑے، سے، شے اور واو کسی بھی حرف سے پہلے آتے ہیں تو وہ جوڑی نہیں بنائیں گے. لہذا آپ دیکھ رہے ہوں گے الف کے ساتھ جوڑی بھی وہ نہیں بنائیں اور واو کے ساتھ جوڑی بھی ان کی نہیں بن پائے. البتہ ہم وہ قریب کر کے لکھتے ہیں. آئیے حروفوں کا چھوٹی اے کے ساتھ جوڑیں گے. یہاں آلریڈی میں لکھ چکا ہوں. آپ کے سمجھانے کے لیے تمام حروف تہجی کو الگ رنگین چوک سے میں اس کو الگ کر کے بتا رہا ہوں. الف چھوٹی اے نہیں ملیں گی. اس لیے نہیں ملیں گی کیونکہ ہم جانتے ہیں الف، دال، ڈال، زال، رے، ڑے، زے، شے اور واو اور الف مدہ اگر کسی حرف سے پہلے آتے ہیں تو یہ کوئی جوڑی نہیں بنائیں گے. لہذا الف الگ اور چھوٹی اے الگ ہو گئی ہے. یہاں پر ان دونوں کو الگ الگ رکھا گیا. قریب کر کے لکھیں. الف چھوٹی اے، شاباش. بی، بے چھوٹی اے، بی، پے چھوٹی اے، پی، تے چھوٹی اے، شاباش. ٹے چھوٹی اے، بولیے نا، ٹے چھوٹی اے. ٹی، سے چھوٹی اے، شاباش. جیم چھوٹی اے، جی، جیم چھوٹی اے. چی، یہ ہے جس کو میں رنگ کر رہا ہوں. ہے چھوٹی اے، ہاں ہاں ہے چھوٹی اے، آواز نیچے کی طرف جاتی ہے. پی، ہے چھوٹی اے، پی، ہے چھوٹی اے، پی. خے چھوٹی اے، شاباش. خے چھوٹی اے. خی، دال چھوٹی اے، دی، دال چھوٹی اے، دی. زال چھوٹی اے، شاباش. رے چھوٹی اے، ری، رے چھوٹی اے، ری. زے چھوٹی اے، زی. شے چھوٹی اے، شی. سین چھوٹی اے، سی. شین چھوٹی اے، شی. صاد چھوٹی اے، سی. زاد چھوٹی اے. توئے چھوٹی اے، زوئے چھوٹی اے. عین چھوٹی اے، غین چھوٹی اے. فے چھوٹی اے، فی. قاف چھوٹی اے، قی. کاف چھوٹی اے، شاباش. کاف چھوٹی اے، کی. کاف چھوٹی اے، ماشاءاللہ. لام چھوٹی اے، لی. میم چھوٹی اے، می. نون چھوٹی اے، نی. واو چھوٹی اے، شاباش. وی. ہے چھوٹی اے، ہی. ہے چھوٹی اے، ہی. حمزہ چھوٹی اے، ای. یہ چھوٹی اے، نہیں. یہ چھوٹی اے، یہ. چھوٹی اے کی آواز نیچے کی طرف جانا ہے. ٹھیک ہے. الف کے ساتھ جوڑ لگائیں گے تو تمام حروفوں کی آواز اوپر کی طرف جائے گی. واو لگائیں گے آواز آگے کی طرف کریں گے اور ہونٹ گول کریں گے. ٹھیک ہے. یہاں پر بڑی اے کے ساتھ آواز آگے کی طرف جاتی ہے لیکن ہونٹ گول نہیں ہوں گے. چلیے الف اور بڑی تمام حروفوں کا بڑی اے کے ساتھ جوڑ ہم کرنے جا رہے ہیں. چلیے میں تمام حروف تہجی الگ سے نظر آنا اس لحاظ اس لیے رنگین چوک سے اس کو الگ کر رہا ہوں. الف بڑی اے آگے کی طرف نکالو. یہاں آواز الف بڑی اے، اے کہہ سکتے ہو. اے بولو آپ. الف بڑی اے، بے بڑی اے، شاباش. بے بڑی اے، بے. اسی طرح پے بڑی اے، پے. تے بڑی اے، تے. ٹے بڑی اے، شاباش. سے بڑی اے،
Very good. जीम बड़ी ये. Very good. जे. जीम बड़ी ये. चे. Very good. आप सभी भी जो है आप मेरे बात फौरन बोलना है. है बड़ी ये. है बड़ी ये. नहीं रेहान. है बड़ी ये. है बड़ी ये. दाल बड़ी ये. दाल बड़ी ये. जाल बड़ी ये. रे बड़ी ये. रे बड़ी ये. जे बड़ी ये. ये बड़ी ये. उसके बाद सीन बड़ी ये. शाबाश. सीन बड़ी ये से. शीन बड़ी ये. शे. स्वाद बड़ी ये. से. ज़ाद बड़ी ये. जे. तोए बड़ी ये. नहीं ते. ज़ोए बड़ी ये. ज़ोए नहीं जी बेटा. जे. आइन बड़ी ये. रे. आइन बड़ी ये. तो गो की आवाज ए की आवाज मिलाओ. रे हुआ. फ ए. फे. फे की आवाज फ. ये की आवाज ए. फिर फ और ए मिलाओ. फे हो गया. और बढ़िए. ए. काफ बढ़िए. शाबाश. काफ बढ़िए. गे. लाम बढ़िए. वेरी गुड. मीम बढ़िए. मे. नून बढ़िए. वेरी गुड. वाव बढ़िए. ले. हे बढ़िए. हे. दो चश्मी है बढ़िए. हे. हमजा बढ़िए. ये बढ़िए. ये माशाअल्लाह. याद रखिएगा ये वो जोड़ियां हैं हुरूफ की जो बेइंतहा अहम है और इन्हीं से ढेर सारे लफ्ज हम बना सकते हैं. आने वाली क्लासेस में हम इंशाल्लाह आपको बना के बताएंगे. एक मिसाल में आपको बता रहा हूं. दा यहाँ पर लिखा हुआ रेहान. दा के बाजू में और एक दा लगा दो. क्या बन गया? दा. फिर और एक दा. दादा. दादा बना है ना. इसी तरह बहुत सारे बना सकते हैं. आपा. बाबा. आजा. चाचा है ना. नून अलिफ ना. नाना. बिल्कुल सही कहा आपने. नाना. मामा. लाना है ना. लादा. डाला. काला. देखिए आप कितने सारे. सादा है ना. कई सारे अल्फाज आप बना सकते हो. आया. इसी तरह इसमें भी या इनको और इनको दोनों को जोड़ के कई ढेर सारे लफ्ज हम इंशाल्लाह बना सकते हैं. इंशाल्लाह आने वाली क्लासेस में हम देखेंगे. आइए मैं हुरूफों का अलिफ के साथ जोड़ आपको पढ़ा रहा हूँ. अलिफ जब कभी भी आप अलिफ की दो बातें आपको याद रखना है. एक बात तो ये है जब कभी भी हुरूफ ताजी के साथ अलिफ जुड़ता है तो उसकी आवाज ऊपर की तरफ जाती है और हमें थोड़ा सा खींचना है यहाँ पर. रिमेंबर दैट कि आपको यहाँ पर थोड़ा सा खींच कर पढ़ना है. जैसे कि आप बा नहीं बोलेंगे यहाँ पर. बा थोड़ा सा खींचेंगे. बा और उसकी आवाज आगे की तरफ जाए ऊपर की तरफ जाएगी. अलिफ के साथ जोड़ेंगे आप. तो आइए मैं इसको पढ़ाता हूँ. एक मरतबा पढ़िए. अलिफ मद आ. जोर से पढ़िए. अलिफ मद आ. बे अलिफ बा. बे अलिफ बा. ते अलिफ ता. ते अलिफ ता. ते अलिफ सा. जीम अलिफ जा. सीम अलिफ जा. है अलिफ था. है अलिफ खा. दाल अलिफ दा. दाल अलिफ दा. दाल अलिफ जा. रे अलिफ रा. रे अलिफ ला. जे अलिफ जा. ये अलिफ जा.
سا شین الف شا صاد الف صا ضاد الف ضا طوی الف طا زوی الف زا عین الف عا غین الف غا فی الف فا قاف الف قا کاف الف کا گاف الف گا لام الف لا میم الف ما نون الف نا واو الف وا ہے الف ہا ہے الف ہا حمزہ الف آ یہ الف یا چلیے اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں حروفوں کا واو کے ساتھ جو اب یہاں پر میں ہجے کر کے نہیں پڑھوں گا روا کے ساتھ پڑھا ہوں میرے فوراً بات ریپیٹ کیجیے آپ او بو پو تو ٹو ثو جو چو حو خو دو ڈو ذو رو رو زو جو سو شو سو زو تو زو عو غو فو قو کو گو لو مو نو وو ہو او یو آئیے حروفوں کا چھوٹی اے کے ساتھ جوڑ کر ہم تمام حروفوں کو پڑھنے جا رہے ہیں پڑھیے میرے ساتھ ای آواز نیچے کی طرف بی پڑھیے میرے فوراً بعد پی تی ٹی فی جی چی حی خی دی ڈی زی ری ڑی زی جی سی شی صو سی زی تی زی عی غی فی قی کی گی لی می نی وی ہی ہی ای ی ابھی بعد میں لکھنا بیٹا پہلے پڑھنا شروع کرو اب یہاں پر ہم بڑی اے کے ساتھ جوڑ کے جو ہے انشاءاللہ حروف بنائے ہیں اب اس کو یاد رکھنا ہے بڑی اے کے ساتھ جب جوڑ کے ہم حروف کو پڑھتے ہیں یا لفظوں کو پڑھتے ہیں تو آواز کہاں جائے گی آگے کی طرف جائے گی میرے بعد فوراً بات پڑھنا زوردار آواز سے اے بے پے تے ٹے سے جے چے حے خے دے ڈے لے رے اڑے زے ژے سے شے سے زے طے زے عے غے فے قے کے گے لے مے نے وے ہے اے یہ شاباش ماشاءاللہ اب آپ گھر جا کے کیا کرنا ہے حروفوں کا الف کے ساتھ جوڑ ایک مرتبہ نہیں بلکہ 5 مرتبہ اس کو کریں گے اور حروفوں کا واو کے ساتھ جوڑ 5 مرتبہ پریکٹس کریں گے اور چھوٹی اے اور بڑی اے اس کے ساتھ جوڑ 5 مرتبہ گھر پر پریکٹس کریں گے اور پھر اس بات کو بھی دیکھیں گے کہ کیا آپ الف
کا بھی آپ کو دھیان رکھنا ہے. اکثر بچے جوڑتے وقت غلطی کرتے ہیں. سین میں جوڑی جوڑتے وقت کیا کرتے ہیں؟ مان کے چلیے آپ کی لائن ہے اور آپ لائن کے ساتھ آپ کو سین کو جوڑنا ہے، تو یاد رکھیے 3 گھر آپ کو بنانا ہے. 1 گھر، 2 گھر، 3 گھر، 3 شوشے آپ بنائیں گے. پھر اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ الف کو جوڑیں گے. اس بات کا آپ کو خیال رکھنا ہے. 3 گھر بنیں گے، پھر اس کے بعد جوڑیں گے. سواد کے ساتھ جب جوڑی بنائیں گے تو آپ سواد کی منڈی بنائیں گے، 1 شوشہ بنائیں گے، اس کے بعد پھر الف کو جوڑیں گے. زواد نقطہ لگا دیجیے، زواد الف زا ہو گیا. اس کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے. اور اکثر بچے لام کے وقت غلطی کرتے ہیں. یاد رکھیے لام کی چھوٹی شکل ایسی آئے گی اور اس کے بعد الف کسی قدر لام کی ہائٹ سے چھوٹا بنائیں گے اور اس کو یہاں پر آپ جوڑیں گے. یہ ہو گیا آپ کا لام الف لا. یاد رکھیے ان چیزوں کا، ان باتوں کا خیال رکھیں گے تبھی جا کے آپ کی خط، آپ کی رائٹنگ، آپ کی تحریر خوبصورت ہوگی، ورنہ پھر بہت زیادہ بگڑ جائے گی. اور پھر یہ عادت آپ کی جو ہے پختہ ہو گئی تو پھر چھوٹنا مشکل ہو جائے گا. میم کی چھوٹی شکل میں میم کی منڈی آپ نیچے کی طرف بنائیں گے، پھر اس کے بعد یہ میم ہو گیا. اب یہاں پر آپ الف جوڑیں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ میم کی منڈی نیچے آنا ہے، سوائے میم کی منڈی آپ کیا کریں گے؟ چھوٹی یہ میں اوپر کی طرف بنائیں گے. آپ غور کریں گے یہاں پر تو میم کی منڈی اوپر کی طرف بنی ہوئی. دیکھیے یہ میم ہو گیا. اب چھوٹی یہ بنانا ہے آپ کو، تو یہاں آپ چھوٹی یہ ڈالیں. میم چھوٹی یہ میم ہوا. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ کلیئر ہو گئی بات؟ چلیے اب اور دوسرا خاص خیال آپ یہ رکھنا ہے، جب آپ چھوٹی اے کے ساتھ سین اور شین کو چھوڑیں گے تو آپ یہ 2 گھر بنیں گے. تیسرا گھر ایسا ہوگا، 1 گھر، یہ 2 گھر، یہ تیسرا گھر ہوگا. اس کے بعد چھوٹی یہ یہاں سے چھوٹی ہے 1 2 3 گھر یہاں پر. اس کا خاص آپ کو خاص خیال رکھنا ہے. اس کے بعد باقی کی تمام چیزیں تو آپ سیکھ چکے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ آپ ان تمام حروفوں کو الف، واو اور چھوٹی بڑی کے ساتھ جوڑ کے خوب مشق کریں گے اور اس کو سیکھ کر آئیں گے. تو انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی اسی وقت پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.